शुरू अल्लाह ताला के पाक और बबरकत नाम से जो बहुत रहीम करीम है। फरीदी साहब, आपको अल्लाह ताला हिम्मत दे, आपने पूरी रात फ्लड वालों के लिए रिपोर्टिंग की है। अभी भी अच्छा। आप इस पॉडकास्ट के बाद भी आप तशरीफ़ ले जाएंगे। जिन इलाकों में फ्लड आ चुका है, अल्लाह ताला उनके लोगों पर रहम करे। अल्लाह ताला हमें हिम्मत दे कि हम उनकी मदद कर सके। जहाँ फ्लड का ख़तरा है, हमारी तमाम तर दुआएं उन लोगों के साथ हैं। अल्लाह ताला हमारी कौम को हर मुसीबत की घड़ी में अपनी हिफाजत के साए में रखे, अपनी नवाज़शात के साए में रखे। अल्लाह ताला ने हमें पहले भी हर दुश्मन के सामने सुरखरू किया है। ये जो कुदरती आफत हम पे आई है, इसमें हमारे जो अज़ली दुश्मन है उसकी बदनीयती भी शामिल है, क्योंकि हमें गेजेस वगैरह और बाकी मालूमात दुरुस्त तरीके से नहीं दी जा रही, जिनकी वजह से हम अपनी हिकमत अमली बनाने में हमें बाज़ औक़ात थोड़ी सी मुश्किलात भी आती हैं। लेकिन हमारी फ़ौज, हमारी हुकूमत, हमारी सिविल सोसाइटी, हमारा मीडिया, हमारी आम आवाम सब एक पेज पर हैं, सब इकट्ठे हैं। इंशाअल्लाह पाकिस्तान दिन ब दिन मजबूत होगा और हम दुनिया में अपना नाम बुलंद करेंगे। आज जो हम जिस बारे में बात करेंगे माँ जी, जी। ये देखने में आया है, फरीदी साहब और मैं भी अभी यही बात कर रहे थे कि CSS, PMS और जो दीगर हमारे इम्तिहानात हैं, उसमें हमारे बच्चों को सबसे ज़्यादा मुश्किलात अंग्रेज़ी के बाद इस्लामियात के मामले में आती हैं। हालांकि हम बड़ी मजहबी सोसाइटी हैं, हमें इश्क रसूल में भी हमारा नंबर अगर दुनिया में पहला नहीं तो हम दुनिया के सफ़े अव्वल के लोगों में ज़रूर हैं। मेरे ख्याल में तो हमारा पहला नंबर है। तो आपने एक A लेवल के बच्चों के लिए इस्लामियात की किताब भी लिखी है, आपने कुरान शरीफ का तर्जुमा भी किया है। तो आप बच्चों को क्या नसीहत करेंगी कि वो इस्लामियात में हर मुकाबले के इम्तिहान की तैयारी के लिए अगर उन्हें अच्छे नंबर लेने हैं तो वो कैसी हिकमत अमली अपनाएं? मैं तो इसके हवाले से ही बात करूँगी, जो कि इस्लामियात तो O लेवल की है, जिसके लिए मैं पढ़ाती रही हूँ, पढ़ा रही हूँ, और किताब भी मैंने कोशिश की है लिखने की अपनी तरफ से बच्चों को पूरी तरह, बच्चों की जो उनकी डिमांड है उनके इम्तिहान की, उनके तकाज़ों के मुताबिक। तो मुझे बच्चों से ये ज़रूर कहना है कि उनके अंदर जो ये गलतफ़हमी पैदा हो गई है कि अंग्रेज़ी को नहीं देखा जाता, इंग्लिश को नहीं देखा जाता, जैसे मर्ज़ी इंग्लिश लिखते हैं तो कंटेंट जो है। लेकिन बात यह है कि जब तक हमें बात करनी नहीं आएगी, ज़बान हमें नहीं आएगी, तो हम बात जो है वो आगे कन्वे नहीं कर सकते। चाहे हमारे अंदर कितना ही इल्म क्यों ना हो, हमारे पास नॉलेज कितना ही क्यों ना हो, लेकिन जब तक ज़ाहिर है कि हमें बात करनी नहीं आएगी तो हम बात कन्वे कैसे कर सकते हैं। स्पेलिंग्स ठीक होने चाहिए। शायद बच्चों को ये मालूम होगा, बार बार उनसे कहा भी जाता है कि अच्छी जो है वोकेबलरी उसके नंबर मिलते हैं, और डिटेल्ड नॉलेज की एक्स्ट्रा नॉलेज जो आप देते हैं उसके नंबर मिलते हैं। अब यहाँ टॉपिक्स होते हैं, सिलेबस नहीं होता, कोई किताब नहीं होती। वो रेफ़र करते हैं, कुछ रेफरेंस बुक्स होती हैं, जैसे सील्ड नेक्टर का रेफरेंस उन्होंने दिया हुआ है, सफ़ीर रहमान मुबारकपुरी की, बहुत ज़बरदस्त किताब है। लेकिन वो सिर्फ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मुख्तसर लाइफ हिस्ट्री है, ठीक है। लेकिन O लेवल में फिर इससे ज़्यादा कुछ होता है। तो उसमें अगर हमें कुछ ज़्यादा किताब में, किसी किताब से ज़्यादा नॉलेज हमें मिल सकता है, तो इससे घबराना नहीं चाहिए बच्चों को कि नहीं, अपनी स्पीड तेज़ करनी चाहिए, लिखें, स्पेलिंग ठीक करें, राइटिंग ठीक करें। राइटिंग यस, चले जी, राइटिंग का तो कहते हैं जी वहाँ स्कैनिंग हो जाती है, तो राइटिंग की सख्त ज़रूरत इतनी ज़्यादा नहीं होती, लेकिन बहरहाल एक इम्प्रेशन होता है। आपकी अंग्रेज़ी दुरुस्त होनी चाहिए, और पैसेजेस जो हैं, मुझे इस बात बहुत हैरत होती है कि अगर वो 2 नंबर का है एक्सप्लेनेशन का सवाल और 2 नंबर का इम्पोर्टेंस का सवाल, तो मजाल है कि उसके अंदर हमें कतन बच्चों को ये नहीं हम समझाते कि भी जैसे आयतुल कुर्सी है तो अल्लाह का मतलब क्या है, जी। हाँ जी, इलाहा का मतलब क्या है, अलग अलग करके कोई लफ्ज़ है वो बताया नहीं जाता है। ये ठीक बात नहीं है। अगर हम इस स्टेज के ऊपर बच्चों को अरबी से अच्छी तरह शनासा कर दें, तो उसका ये होगा कि उनको आइंदा ज़िंदगी में कुरान भी समझने में उनको आसानी हो जाएगी। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि कुरान के ऊपर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कंपल्सरी सवाल आता है। कुरान की मुख्तलिफ उसकी सूरतें हैं, मुख्तलिफ उसकी जो हैं, सारा हमें उसकी जितने भी हमें कुरान ज़िंदगी के जितने फील्ड्स में हमारी मदद करता है उसमें है। फिर हमें आप ये देखें कि पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ हिस्ट्री है, पूरी की पूरी हमें बताई जाती है। तो आप सब जानते हैं, जैसे कि बच्चे भी जानते हैं, बच्चों से लेकर बूढ़े मौत के दरवाजे तक जाते हुए
ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طرح کی رہنمائی عطا فرمائی ہے، اور صرف لفظی رہنمائی نہیں ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا ہے۔ ہم ان کی لائف ہسٹری پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کس طرح عدل ہے، انصاف ہے، عاجزی ہے، ہر پہلو کے اوپر، یعنی کہ اگر وہ بادشاہ ہے تو کیسے بادشاہت کی جاتی ہے، اگر وہ سپہ سالار ہیں تو پھر دیکھیں کہ سپہ سالار کیسے حکمت عملی کیسے انہوں نے برتی میدان جنگ میں۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ اس کے باوجود جب غربت کا زمانہ تھا تو وہ کیسے گزارا، جب غم کا زمانہ آیا تو وہ کیسے گزارا، جب وہ ہر طرف سے رحمتوں کی بارش اور کثرت مال ہو گیا تو پھر آپ نے کیسے، ظاہر ہے کہ آپ تقسیم ہی کرتے جاتے تھے، اپنے لیے کچھ نہیں تھا۔ اب فتح مکہ کے وقت کیا تھا کہ پورا جو ہے علاقہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فتح کر چکے تھے، فرما چکے تھے، اور سب ان کے قدموں میں تھے، اور لوگ جوک در جوک اسلام قبول کر رہے تھے۔ اور خود پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار تقسیم کرنے کے بعد خود انہوں نے کیا کھایا، سوکھی ہوئی روٹی پانی میں بھگو کے۔ تو اگر ہم ان سے سیکھتے ہی کچھ نہیں ہے اور صرف نمبر لینے کے لیے ہی پڑھتے ہیں تو یہ افسوس کی بات ہے۔ ہمیں اپنے اندر شامل کرنا چاہیے سارا کچھ، ہمیں اپنا کردار، ہم سب تقریر کر سکتے ہیں لیکن عمل کرنا ہمارے لیے بہت مشکل ہے۔ باتیں ہم سب کرتے ہیں، میں بھی کرتی ہوں، لیکن کیا میری زندگی میں وہ شامل ہے، ان کی تعلیمات شامل ہیں؟ یہ ذرا مشکوک بات ہے۔ تو اللہ پاک ہم سب کو اس کی توفیق دے۔ بچوں کو شوق اور محبت کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ ہمارے وہ رہنما ہیں، اور ایسے رہنما ہیں کہ دنیا میں ان کا کوئی بدل ہی نہیں ہے، ان کی کوئی مثال ہی نہیں ہے، تو ہمیں اس کو دیکھنا چاہیے۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ خلفائے راشدین کا کیریکٹر ہمارے سامنے آتا ہے۔ تو ایک مکمل قسم کی اسلامیت جو ہے وہ بچوں کو اس لیول پر سکھائی جاتی ہے، پورا ان کو ایک کامل مسلمان بنانے کے لیے وہ کتاب کافی، جو کہ ان کے جو ٹاپکس جو ان کو دیے گئے ہیں۔ جو میرا تجربہ ہے، ہم سی ایس ایس، پی ایم ایس اور دیگر امتحانات میں جب کوئی ایشو ڈسکس ہوتا ہے، جیسے آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ اسلام میں خواتین کا مقام کیا ہے، تو شاید ہمارے پاس قرآن اور حدیث کی روشنی میں چیزیں ہمیں شاید ہم نے نہیں سمجھی ہوتی۔ تو میں جب نشتر میڈیکل کالج میں پڑھ رہا تھا تو میرے ایک جونیئر اس وقت یہ کتاب پڑھ رہے تھے، مضامین قرآن کریم۔ یہ قرآن شریف کے مضامین کا ایک انڈیکس ہے۔ اس میں کسی بھی مسئلے پر قرآن شریف کے بارے میں جتنی بھی قرآن شریف کے اندر آیات آئی ہیں انہیں اکٹھا کر دیا گیا۔ اگر خواتین ہیں تو خواتین کی بابت، اگر جہاد ہے تو جہاد کی بابت، اگر تعلیم ہے، یہ میں مثال دے رہا ہوں آپ کو۔ آج کل تو آپ کے پاس انٹرنیٹ ہے، ہر طرح کی اپلیکیشنز ہیں، تو میرے خیال میں آپ پرانے پیپرز نکالیں، ایک سوال پڑھیں، اس سوال میں جو مسئلہ آپ کو کہا گیا ہے سب سے پہلے کسی سائٹ پہ جا کر کسی طریقے سے چیک کریں کہ اس مسئلے کے بابت قرآن شریف میں کیا فرمایا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد حدیث کل ہم دکھا رہے تھے ایک حدیث، سیرت النبی کی جو بہترین کتاب ہے، یہ اس کتاب کا اردو ترجمہ ہے محمد رسول اللہ۔ یہ ابو بکر سراج الدین کی کتاب ہے، جن کا اصل نام مارٹن لنکس تھا۔ اس کے بعد آپ کسی مسئلے پر مثلاً آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اسلام میں کیا خاتون اپنے بچے کو دودھ پلانے کا معاوضہ لے سکتی ہے، تو آپ یہ لکھیں اور اس بارے میں تمام احادیث آپ نکالیں۔ اللہ تعالیٰ کے نبی کی سیرت کو لے کے ڈاکٹر حمید اللہ ہمارے پاکستان کے تھے، ساری زندگی انہوں نے پیرس میں گزاری، ان کی بہت خوبصورت کتابیں ہیں۔ اب اگر آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ اسلام میں جمہوریت کا مقام کیا ہے، ڈیموکریسی اینڈ اسلام، تو یہ ان کا عہد نبی میں نظام حکمرانی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیاسی زندگی، ایسی انہوں نے کافی کتابیں لکھی ہیں۔ تو میرے خیال میں آپ ہر مسئلے کے لیے سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ اس مسئلے کے لیے قرآن اور حدیث میں کیا کہا گیا ہے، پھر صحابہ کرام کا طرز عمل دیکھیں۔ حضور دنیا میں سب سے زیادہ شفیق انسان تھے۔ جب آپ سے ٹیررزم کے بارے میں سوال کیا جائے تو آپ بالکل لکھیں کہ حضور نے کسی انسان سے اپنی شخصیت کے لیے، اپنی ذات کے لیے کبھی بدلہ نہیں لیا۔ جو لوگ آپ پہ تلوار نکالتے تھے آپ نے ان سب کو معاف کیا۔ تو میرے خیال میں آپ کے لیے سب سے بہتر راستہ یہ رہے گا کہ آپ سب سے پہلے قرآن شریف کا مطالعہ کریں اور ایشو وائز مطالعہ کریں۔ ایک تو ہم روٹین کی تلاوت کرتے ہیں، وہ بھی جاری رکھیں۔ ایک مسئلہ اٹھائیں، پرانے پیپر نکالیں، ایک ٹاپک اٹھائیں، آج کل کے جو جدید معاملات چل رہے ہیں اس ٹاپک کو سامنے رکھ کے سب سے پہلے ریسرچ کریں،
قرآن شریف کیا کہتا ہے، پھر دیکھیں کہ حدیث شریف کیا فرماتی ہیں، تو میرے خیال میں آپ کا تیاری آپ کی بہت اچھی ہو جائے گی، اور آپ نہ صرف مقابلے کے امتحان میں کامیاب ہوں گے، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ نے جس امتحان کے لیے آپ کو دنیا میں بھیجا ہے، کل انشاءاللہ یوم قیامت روز جزا آپ اس امتحان میں بھی کامیاب ہوں گے۔ آخر میں ہم پھر ایک دفعہ دعا کرتے ہیں کہ اس وقت ہمارے پورے ملک پر ایک سیلاب کا امتحان آیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ہماری قوم کو اس امتحان میں کامیاب کرے، لوگ محفوظ رہیں۔ پاکستان زندہ باد۔